الله أكبر الله أكبر. رسول الله صلى الله عليه وسلم کے پاس جبریل امین تشریف لائے اور آ کر کہنے لگے یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم اشتکیت، آپ بیمار ہیں؟ قال نعم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جی ہاں. تو جبریل امین نے ان الفاظ کے ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دم کیا، بسم اللہ ارقیک من کل شیء یؤذیک من شر کل نفس او عین حاسد، بسم اللہ ارقیک واللہ یشفیک. یہ دم جس کو دم جبریل کا نام دیا گیا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دم کیا، اللہ تعالیٰ نے آپ کو شفا یاب کر دیا. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تعوذ کے بارے میں کتنی خوبصورت بات بیان کی، اذا نزل احدکم منزلا فلیقل اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق فانه لا يضره شيء حتى يرتحل عنه. صحیح الجامع کی روایت ہے، جب بھی تم سفر کرو یا کسی جگہ پڑاؤ ڈالتے ہو تو وہاں رکتے وقت یہ دعا پڑھ لیا کرو، اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق. جب تک وہاں رہو گے تمہیں کوئی بھی چیز نقصان نہیں پہنچا سکتی. اتفاق دیکھیے، امام اوزائی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں میں نے ساری زندگی اس بات کی پابندی کی، ایک دن ہی بھولا اور اسی دن ہی بچھو نے مجھے کاٹ لیا.